بسم اللہ اولہ آخرہ۔ آگے بڑھنے سے پہلے ایک وضاحت میں کر دوں، شاید میرے انداز بیان میں کوئی غلطی تھی جس سے ایک مغالطہ ہوا۔ میں نے جو بھیڑوں کا لفظ استعمال کیا تھا تو یہ سمجھا گیا کہ شاید میں نے ان علماء کو بھیڑے قرار دیا کہ جو آئے تھے میری دعوت پر۔ میں نے تو اصل میں جو تنظیم میں لوگ شامل ہیں ان کو کہا تھا کہ میں نے اپنی بھیڑوں کو ان کے سامنے پیش کر دیا کہ اپنے خیالات، اپنا فلسفہ۔ اصل میں یہ وہ انجیل کی اصطلاح ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں۔ تو گویا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے پاس جو لوگ جمع ہوئے، اب ان کی حیثیت ان کے لیے ایک رکھوالے کی اور ایک یعنی جس طرح سے کسی گلے کا نگران ہوتا ہے اس کی ہوتی ہے۔ تو اس معنی میں وہ لفظ میں نے تنظیم میں شامل لوگوں کے لیے، اور یہ کہ میں نے ان کو پیش کر دیا ان علماء کرام کے سامنے کہ میری رائے جو بھی غلط انہیں معلوم ہوئی ہے اسے میرے ان ساتھیوں کے سامنے دلائل کے ساتھ پیش کر دیں، یہ معنی تھے۔ ان حضرات کی شان میں یہ لفظ میں نے استعمال نہیں کیا۔ اب افسوس یہ ہے کہ اس وقت ہمارے پاس یہ پرچہ اتنی تعداد میں نہیں تھا کہ آپ حضرات کے سامنے بھی ٹیکسٹ ہوتا، لیکن یہ کہ اس کی تلافی آپ لوگ اس طرح کر سکتے ہیں کہ توجہ کو اب تک جس قدر آپ نے مرتکز کیا ہے اس سے زیادہ برکوز کریں میری بات پر۔ میرے تصور فرائض دینی کا خلاصہ، تمہید۔ انسانی شخصیت کے دو رخ ہیں، ایک علم، دوسرے عمل۔ اسلام میں علم صحیح کا مظہر اتم ایمان ہے، جبکہ عمل صحیح کی اساس تصور فرائض پر قائم ہے۔ ایمان انسان کو علم حقیقت ہی عطا نہیں فرماتا بلکہ محرک عمل بھی دیتا ہے۔ ایک تو علم حقیقت ہے کہ اس کائنات کی کیا حقیقت ہے، اس کا خالق، اس کا مالک، زندگی کی کیا حقیقت ہے، یہ دنیا تو ایک دار الامتحان ہے، اصل زندگی تو موت کے بعد ہے، یہ ہے علم الحقیقت۔ تو ایمان جو ہے ایک طرف انسان کو علم حقیقت سے نوازتا ہے، اور دوسری طرف محرک عمل اللہ کو راضی کرنا یا آخرت کی فلاح حاصل کرنا، یہ گویا کہ وہ اصل یعنی موٹیو ہے، موٹیویٹنگ فورس ہے۔ تو ایمان کی حیثیت در حقیقت یعنی اپنی جگہ پر دو طرفہ ہو گئی کہ ایک طرف علم حقیقت، دوسری طرف ایک جذبہ عمل کہ جو ایمان سے ہمیں ملتا ہے۔ اس اعتبار سے اولین اہمیت اسی کی ہے، اولین اہمیت ایمان ہی کی ہے۔ چنانچہ ایمان کی ماہیت کی تفاصیل، اس کے درجات، اس کے حصول کے ذرائع اور اس کے لوازم و ثمرات اہم ترین موضوعات ہیں، لیکن موجودہ محاضرات میں اصل بحث ان پر نہیں بلکہ تصور فرائض دینی پر ہے۔ البتہ آج جو میں نے اس میں ترمیم کی ہے یا امپروومنٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں تحصیل ایمان کو بھی فرائض کے درجے میں شمار کرنا چاہیے، یہ بھی ایک حکم ہے، حاصل کرو ایمان۔ اور ایمان ظاہر بات ہے کہ وہ نہیں جو اقرار و باللسان والا، ان سے تو خطاب ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، یعنی ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان کا حق ہے۔ تو یہ بھی گویا کہ فرائض دینی کی اولین جو ہے فہرست یا اولین سطح یہی ہے۔ بہرحال اس وقت جو بحث تھی وہ ہے وہ تین لیولز۔ راقم کے نزدیک ایک مسلمان کے اساسی دینی فرائض تین ہیں۔ ایک یہ کہ وہ خود صحیح معنی میں اللہ کا بندہ بنے، یہ ہے وہ پہلی چھت، فرسٹ سلیب۔ جو اس کے لیے چار اساسی اصطلاحات ہیں، اسلام، اطاعت خدا و رسول، تقوی اور عبادت۔ یہ کیفیات انسان میں ہمہ تن، ہمہ وقت اور ہمہ وجوہ مطلوب ہیں۔ یہ ایک ایک لفظ میں اس لیے زور دے کر کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی ان کو اس تحریر کے حوالے سے اچھی طرح یاد کریں اور اپنے اس پورے فکر کو تازہ کرتے رہنا چاہیے۔ یہ نہایت عمدہ خلاصہ بن گیا ہے ہمارے پورے دینی فکر کا۔ یہ کیفیات یعنی اسلام، اطاعت، تقوی اور عبادت انسان میں ہمہ تن، ہمہ وقت اور ہمہ وجوہ مطلوب ہیں،
نہ کہ جزوی یا جز وقتی، نہ جزوی ہو کہ کلیتن ہی آدمی نے اس کو حصے بکھرے کر لیے، دین کے کچھ حصوں کو کچھ معاملات میں اطاعت کر رہا ہے، کچھ کو اس نے مستثنی کر دیا، تو یہ تو گویا ہو گیا جزوی اطاعت. ایک جز وقتی اطاعت ہے کہ کسی وقت میں تو انسان اللہ کی اطاعت کر رہا ہے، کسی وقت میں اطاعت نہیں کر رہا. الا یہ، البتہ اس کے اندر ایک الا اس لیے کہ یہ کام آسان نہیں ہے. ہما وقت، ہما تن، ہما وجوہ، اللہ کی بندگی، اللہ کی اطاعت، اللہ کی فرما برداری، تقویٰ، لہذا اس میں یہ استثناء بہت ضروری ہے. الا یہ کہ کبھی غفلت کے باعث یا جذبات کی رو میں بہہ کر، یہ ہے وہ نسیان، خطا، ذہول یا جہالت جس کو کہا گیا ہے سورہ نساء میں، من یفعل سوء بجہالت، جو کوئی برائی کا کام کر بیٹھتا ہے جہالت میں. جہالت کے معنی لا علمی نہیں ہے، جہالت کے معنی جذبات سے مغلوب ہو کر. جاہل عربی زبان میں غیر عالم کو نہیں کہتے، جاہل وہ ہے جو مغلوب الجذبات ہے، مغلوب الخواہشات، مغلوب الشہوات. جب عقل کے اوپر شہوات اور جذبات کا غلبہ ہو جاتا ہے تو یہ وہ حالت جہالت ہے. تو دو وجوہات سے گناہ ہوتا ہے، الا یہ کہ کبھی غفلت کے باعث، یہ تو ذہول اور نسیان ہو گیا، یا جذبات کی رو میں بہہ کر، یا ماحول کے اثرات سے مغلوب ہو کر، کسی وقت ایسے ماحول میں آ گیا ہے کہ اس کے اثرات اس پر غالب آ گئے. جذبات اندر سے ابھرتے ہیں اور ماحول کے اندر سے محرکات. غلط حرکت سرزد ہو جائے تو اس پر فوری توبہ اللہ کے یہاں لازماً مقبول ہوگی. اس کے برعکس اگر جان بوجھ کر کوئی ایک معصیت بھی مستقل طور پر اختیار کر لی گئی، جان بوجھ کر ایک معصیت بھی، اور اس پر توبہ کی بروقت توفیق نہ ملی، تو اس سے نہ صرف تمام نیکیوں کے ضائع چلے جانے بلکہ جہنم میں داخلے، حتیٰ کہ خلود فی النار تک کا اندیشہ ہے. تو جو آیا ہے قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں، بلا من کسب سیئتا وحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، جس نے ایک بدی بھی کسبا، جان بوجھ کر کمائی اور اس کا احاطہ کر لیا اس کی خطا نے، یعنی یہ ہے کہ جیسے عمل سے انسان کے اندر، نیک عمل سے ایمان بڑھتا ہے، اسی طرح بد عملی سے ایمان گھٹتا ہے. اور یہ صورت ہو سکتی ہے ممکن کہ گھٹتے گھٹتے بالکل وہ صفر کے درجے میں ہو جائے، تو یہ وہ کیفیت جو ہے اس کا امکان ہے. اور یہی نام نفاق ہے. در حقیقت نفاق کیا ہے؟ جو فرمایا گیا سورہ منافقون میں، ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، اس لیے کہ وہ ایمان تو لائے تھے لیکن پھر کفر کیا ہے انہوں نے. تو شروع میں وہ ایمان جب لائے تھے تو دھوکہ دینے کے لیے نہیں لائے تھے، وہ ان کا جو ارادہ تھا وہ جھوٹ بولنے کا نہیں تھا، لیکن پھر وہ آزمائشیں اور جو بھی مطالبات آئے اس میں پسپائی ہوئی، وہ ارتداد باطنی ہوتی چلی گئی، یہاں تک کہ وہ ایمان سے بالکل خارج ہو گئے. قانوناً ایمان کے دائرے میں پھر بھی رہے، اس لیے کہ منافق جو ہے وہ قانوناً تو مسلمان ہوتا ہے. الا یہ کہ حقیقی اور واقعی اضطرار ہو. اب اس میں چوتھی چیز اور آ گئی، یعنی معصیت کا ارتکاب یا تو غفلت اور ذہول سے ہو رہا ہے، یا جذبات کی رو میں بہہ گیا آدمی، یا ماحول کے اثرات سے مغلوب ہو گیا. اس صورت میں تو فوراً توبہ کرے گا انسان، اور توبہ اس کی اللہ قبول کر لے گا. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اس کی توبہ قبول کرنا ہمارے ذمے ہے. یا یہ کہ واقعی اضطرار ہو، مجبوری ہو، سور کھا رہا ہے آدمی اس لیے کہ جان پر بن گئی ہے اور انسان جو ہے کوئی اور ذریعہ اس کے پاس جان بچانے کا نہیں رہا ہے، یہ استثناءات ہوں گے. باقی جو ہے جو مطلوب ہے وہ یہ ہے کہ یہ اسلام، اطاعت خدا و رسول، تقویٰ اور عبادت، یہ کیفیات انسان میں ہما تن، ہما وقت اور ہما وجوہ مطلوب ہے. یہ ہے پہلی سطح. دوسرے یہ کہ دوسروں کو حتی المقدور اسلام کی تبلیغ کرے اور دین کی دعوت دے. اب یہ سیکنڈ لیول آ گیا. اس کے لیے یوں تو بے شمار اصطلاحات ہیں، جیسے انذار، تبشیر، تذکیر، وعظ، نصیحت، وصیت، تعلیم، تبیین، تلقین،
یہ تمام الفاظ جو ہیں استعمال ہوتے ہیں، لیکن اہم تر اصطلاحات چار ہی ہیں، جیسے وہاں چار تھیں اسلام، اطاعت، تقوی اور عبادت، ایسے ہی تبلیغ، دعوت، امر بالمعروف و نہی عن المنکر اور شہادت علی الناس، یہ خود انسان کی اپنی شرافت اور مروت کا تقاضا بھی ہے. اب یہ میں وہ بیان کر رہا ہوں جو تفصیل کر چکا ہوں، اور ابنائے نو کی ہمدردی اور خیرخواہی کا تقاضا بھی ہے. لیکن سب سے بڑھ کر یہ سید المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم نبوت کا منطقی نتیجہ ہے کہ اب تا قیام قیامت تمام انسانوں پر اللہ اور اس کے رسول کی جانب سے اتمام حجت یعنی شہادت علی الناس کی ذمہ داری بحیثیت مجموعی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پر ہے. یہ دو درجے جو ہیں اس دوسرے درجے کے، دو درجے، ایک تو یہ کہ یہ ہر شخص کے ایمان کا، اللہ کے ساتھ محبت کا، دوستی کا تقاضا ہے، پھر انسان دوستی کا تقاضا ہے، انسانوں کی خیرخواہی کا تقاضا ہے، اس کی شرافت اور مروت اور غیرت و حمیت کا تقاضا ہے، یہ تو ہے اپنی جگہ پر. ایک ہے مامور من اللہ ہونے کی حیثیت سے، جو سلسلہ رسالت کا جو دنیا میں جاری رہا ہے جو سلسلہ، اب اس میں ختم نبوت کے بعد اس کی ذمہ داری اب بحیثیت مجموعی امت مسلمہ پر آ گئی، اور امت ظاہر بات ہے افراد پر مشتمل ہے، تو امت اگر میں یہ کہوں کہ امت پر ہے مجھ پر تو نہیں ہے، یا یہ کہ کوئی اور کہے کہ مجھ پر تو نہیں ہے امت پر ہے، تو یہ در حقیقت وہ ہوگا کہ انسان فرار اپنے ذمہ داری سے، اس لیے کہ امت کس شے کا نام ہے، امت تو افراد سے مل کر بنی، اور یہ در حقیقت افراد ہی اس ذمہ داری کو ادا کریں گے تو امت کی طرف سے وہ ذمہ داری ادا ہوگی. تیسرے، یہ تیسرے لیول پر آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ میں نے تفصیلی گفتگو نہیں کی پہلے دو لیولز پر، بلکہ تین لیولز پر آج میں نے ان کو قرار دیا، ایمان، پھر اس کے بعد یہ اسلام، اور پھر یہ دعوت و تبلیغ. اس پر تو تفصیلی گفتگو تیسرے پر نہیں کی، حالانکہ ہمارا اصل موضوع وہ ہے، اس پر تفصیلاً گفتگو جو ہے وہ انشاءاللہ شام کو ہوگی، اسلامی انقلاب کے حوالے سے، کہ وہ جو ساری اصطلاحات میں نے اوپر لکھوائی ہیں، ہم نے اس کے اندر اب جس اصطلاح کو سب سے زیادہ نمایاں کیا ہے وہ ہے اسلامی انقلاب. تو اس کے مفہوم پر میرا ایک مضمون جو ہے وہ میثاق میں چھپ چکا ہے. اصل میں وہ تو میں نے شروع کیا تھا، وہ اپنی جو کتاب تھی اسلامی انقلاب کیسے، جو دوسرا حصہ بنتی استحکام پاکستان کا، اس کا یہ پہلا چیپٹر تھا جو لکھ لیا تھا، بعد میں وہ قلم میرا رک گیا، لہذا وہ گاڑی آگے نہیں چلی، لیکن وہ پہلا جو ہے میثاق میں چھپ گیا تھا، اس کے حوالے سے ہم پڑھیں گے اسے، یہاں بہرحال اس کا بھی ذکر ہے. تیسرے یہ کہ وہ اللہ کے کلمے کی سربلندی اور اس کے دین حق کے بالفعل قیام اور غلبے کے لیے تن من دھن سے کوشاں ہو. میں نے پہلے کوشش یہ کی ہے کہ اس میں جو ڈیفینیشن ہے شروع کی، اس میں سادہ ترین زبان استعمال کی، اصطلاحات کا معاملہ بعد میں آیا. یعنی پہلی بات کیا تھی، راقم کے نزدیک ایک مسلمان کے اساسی دینی فرائض تین ہیں، ایک یہ کہ وہ خود صحیح معنی میں اللہ کا بندہ بنے. اب اس میں کوئی اصطلاح نہیں آئی، سادہ زبان ہے. اصطلاحات کیا ہے، اسلام، اطاعت، تقوی، عبادت. دوسرے یہ کہ دوسروں کو حتی المقدور اسلام کی تبلیغ کرے اور دین کی دعوت دے. اب اس میں پھر جو ثقیل تر اصطلاحات ہیں وہ امر بالمعروف نہی عن المنکر اور شہادت علی الناس، یہ مشکل اصطلاح ہے اور اس کے مفہوم کو عام طور پر نہیں سمجھا گیا. اب تیسرے یہ کہ وہ اللہ کے کلمے کی سربلندی اور اس کے دین حق کے بالفعل قیام اور غلبے کے لیے تن من دھن سے کوشاں ہو. اس کے لیے بھی قرآن حکیم کی چار اساسی اصطلاحات ہیں، تکبیر رب، اقامت دین، اظہار و دین الحق علی الدین کلہ، اور لیکون الدین کلہ للہ. تکبیر رب یہ قرآن مجید سے ہے، ربک فکبر وکبر ہو تکبیرا. اقامت دین سورہ شورا کی وہ آیت ہے مرکزی، آیت نمبر 13، ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. اظہار دین حق علی الدین کلہ یہ تین مرتبہ آئی ہے قرآن مجید میں، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، اور لیکون الدین کلہ للہ. یہ پہلے تو سورہ بقرہ میں آئی ہے، وقاتلہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ. پھر اس میں مزید زور پیدا ہوا جب سورہ انفال میں یہ آیت نازل ہوئی،
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، مزید اضافہ كله، تاکہ کوئی اشتباہ نہ رہ جائے، کوئی کمی نہ رہ جائے۔ اس میں پانچویں اصطلاح کا میں نے اضافہ کیا ہے قرآن مجید کے حوالے سے، وہ ہے قیام نظام عدل اجتماعی۔ وہ سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کے حوالے سے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، ہم نے رسولوں کو بھیجا بینات کے ساتھ، ان کے ساتھ اپنی کتاب اور میزان نازل فرمائی تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ تو قیام نظام عدل اجتماعی، یہ قرآن مجید کی پانچ ہو گئی۔ حدیث نبوی میں ایک پانچویں، یا اب ہم کہیں گے چھٹی اصطلاح وارد ہوئی ہے، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، تاکہ اللہ ہی کی بات سب سے اونچی ہو جائے، بالا ترین بات اللہ کی ہو۔ تین عام فہم تعبیرات ہیں، قیام حکومت الہیہ، نفاذ نظام اسلامی اور اسلامی انقلاب۔ یہاں لکھا ہے وہ تیسری چیز جو میں نے یہاں ایڈ کی ہے، وہ ہے نفاذ نظام مصطفیٰ۔ وہ ایک دور میں بہرحال ایک بڑی تحریک تھی وہ، اور اس میں یہ لفظ عام ہوا ہے۔ اور چوتھا پھر یہ اسلامی انقلاب۔ متذکرہ بالا تین فرائض کی باہمی نسبت اور ان کے ایمان اور ارکان اسلام کے ساتھ ربط و تعلق ایک ایسی سہ منزلہ عمارت کے مثال سے خوب واضح ہو جاتا ہے، جس کی اب یہ اس عمارت کے اندر جو اس سے ریشو پروپورشن ظاہر ہوتا ہے، اس کی طرف ایک ایک کر کے میں نشاندہی کر رہا ہوں۔ نمبر ایک، ایک زیر زمین بنیاد ہے جو نظر نہیں آتی، لیکن پوری عمارت کی مضبوطی اور پائیداری کا دار و مدار اسی پر ہے۔ نمبر دو، اسی بنیاد کا ایک حصہ زمین سے باہر ہے جو نظر آتا ہے، جسے عرف عام میں کرسی اور انگریزی میں پلنتھ کہتے ہیں۔ نمبر تین، پہلی منزل پر صرف چار ستون ہیں، دیواریں تعمیر نہیں کی گئیں۔ ظاہر ہے کہ اوپر کی پوری تعمیر کا وزن انہی کے ذریعے بنیاد تک پہنچتا ہے۔ نمبر چار، ان ستونوں پر پہلی چھت قائم ہے۔ نمبر پانچ، دوسری چھت بھی اگرچہ ان ستونوں ہی پر قائم ہے، لیکن دیواروں کی تعمیر کے باعث ستون نظر نہیں آتے۔ اور نمبر چھ، اس کے اوپر تیسری اور آخری چھت ہے، اور اس کا بھی معاملہ یہی ہے کہ ستونوں ہی پر ہے وہ بھی، لیکن وہ ستون نظر نہیں آئیں گے۔ اب اس کے حوالے سے اس مثال میں زیر زمین بنیاد ایمان کا تصدیق بالقلب والا حصہ، یعنی یقین قلبی ہے۔ بنیاد کا نظر آنے والا حصہ اقرار باللسان یا کلمہ شہادت ہے۔ چار ستون چار عبادات کی نمائندگی کرتے ہیں، یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ پہلی چھت اسلام، اطاعت، تقویٰ اور عبادت کی نمائندگی کرتی ہے۔ دوسری چھت تبلیغ، دعوت، امر بالمعروف و نہی عن المنکر اور شہادت علی الناس سے عبارت ہے۔ اور تیسری اور آخری چھت تکبیر رب، اقامت دین، اظہار دین، اعلاء کلمۃ اللہ یا قیام حکومت الہیہ کی مظہر ہے، واللہ اعلم۔ ان تین اساسی فرائض سے عہدہ برا ہونے کے لیے تین لوازم لابد منہ ہے۔ اس کی جو مثال تقریروں میں میں دیتا رہا ہوں، آپ کے یاد ہوگی، مستعذر ہوگی، کہ جیسے نماز ہے اصل شے، لیکن اس کے لیے وضو لازم ہے۔ وضو اگر نہیں کر سکتا آدمی، تو پھر یہ ہے کہ تیمم کرے گا، وہ اس کے قائم مقام ہے، اس کو ایک ہی کھاتا سمجھیے۔ وضو کے لیے پاک پانی کا ہونا لازم ہے، تو یہ تین درجے ہو گئے۔ تیمم کے لیے سعیدن طیبہ، مٹی ہو تو پاک ہو، تو یہ تین درجے ہو گئے کہ ایک کے لیے دوسری شے لازم، دوسری کے لیے تیسری شے لازم۔ تو اصل بنیادی فرائض تو یہ ہے، لیکن اس کے لیے تین لوازم ہیں۔ دوام جہاد فی سبیل اللہ پہلا لازم یہ ہے۔ اب اس میں گویا کہ وہ تمام آیات جمع ہو جائیں گی جو ہم نے پڑھی تھی قرآن اور جہاد کے حوالے سے۔ قرآن سے ایمان، ایمان سے جہاد، اور جہاد کے یہ تین مراحل ہیں۔ اب مسلسل اوپر چڑھنے کے لیے جد و جہد اور محنت درکار ہے، وہ ہے جہاد۔ جہاد کے لفظ میں چونکہ مخالف کی کوئی قوت بھی موجود ہوتی ہے، جہد کے معنی کوشش اور جہاد کے معنی ہے مخالفت کے علی رغم کوشش کرنا، موانع کے باوجود اپنی سی سعی کیے چلے جانا، اور اس تمام موانع کو راستے سے ہٹا کر اپنی منزل کی طرف پیش قدمی کی امکانی کوشش، یہ جہاد ہے۔ تو دوام جہاد فی سبیل اللہ، یہ لفظ نوٹ کیجئے، مومن کا کوئی لمحہ جہاد سے خالی نہیں ہو سکتا، دوام ہے یہ۔
اس لیے کہ اسے ہر وقت اپنے نفس سے یاد کرنا ہے، نفس ہر وقت اسے بدی کے لیے اکساتا رہتا ہے، اس کے اندر سے جو ہے وہ داعیات ابھرتے رہتے ہیں۔ تو دوام جہاد فی سبیل اللہ جس کا ظہور نمبر ایک، فریضہ اول کے ضمن میں پہلے لیول پر تین جہاد کرنے پڑتے ہیں آدمی کو، نفس امارہ، ان النفس لامارہ بالسوء، اس کے ساتھ مقابلہ ہوگا، شیطان لعین جو نفس میں پھونکے مارتا رہتا ہے، برائیوں کو وہ حسین کر کے اور مزین کر کے دکھاتا ہے، وہ بد اخلاقی کو اور بد کرداری کو آرٹ کا نام دے گا اور ثقافت کا نام دے گا، یہ جو کچھ ہو رہا ہے۔ اور نمبر تین، شیطان لعین اور اس کی ذریت سلبی و معنوی، اس کی سلبی ذریت جو ہے وہ تو جنات ہی ہے، شیاطین جن اور دوسرے انسان ہیں اس کے مرید، تو وہ بھی در حقیقت لوگوں کو گمراہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اور بگڑے ہوئے معاشرے کے غلط رجحانات، جو معاشرے کا دباؤ ہوتا ہے، سوشل پریشر، اگر اس میں بدی کا غلبہ ہے تو پریشر جو ہے وہ بدی کی طرف آپ کو لے جانا چاہے گا اور آپ کو اس کے خلاف زور لگا کر چلنا پڑے گا۔ تو یہ تین جہاد ہوں گے تو پہلی منزل سر ہوگی، یہ ہے جہاد۔ حدیث نبوی کی روح سے یہی افضل الجہاد ہے، ای الجہاد افضل یا رسول اللہ، ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، المجاہد من جاہد نفسہ، مجاہد تو وہی ہے جو اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرتا ہے۔ اسی میں وہ حدیث بھی پیش کی جاتی ہے، اگرچہ اس کی تعبیر میں بعض حضرات کا اختلاف ہے، کہ رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، جب غزوہ تبوک سے واپس حضور تشریف لا رہے تھے تو آپ نے فرمایا ہم جہاد اکبر سے جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف لوٹ آئے ہیں۔ اب اس کے دو معنی کیے گئے، ایک تو یہ کہ وہ تو دشمنوں کے ساتھ جہاد تھا اور یہاں مدینے میں رہتے ہوئے ہر وقت اپنے نفس کے ساتھ، اور یہ جو بھی مجاہدہ نفس کا ہے یہ تو چلنا ہے، یہ ہے جہاد اکبر۔ ایک رائے یہ بھی ظاہر کی گئی ہے کہ اس میں مراد تھا منافقین کے خلاف اقدام، کہ اب چونکہ آتے ہی آپ نے وہ جو مسجد بنا لی گئی تھی، مسجد زرار جسے کہتے ہیں، اس کو بھی گرایا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آیات جو کھلم کھلا منافقین کے پردے کو چاک کر دینے والی تھی، وہ آیات بھی نازل ہو گئی۔ تو بعض حضرات جو ہیں خاص طور پر جو تصوف کے کسی وجہ سے دشمن ہیں اور اس جہاد کو جہاد اکبر ماننے کو تیار نہیں ہے، اس اعتبار سے کوئی فرق واقع نہیں ہوتا، اس لیے کہ صحابہ کا فرمایا ہوا بھی ہمارے ہاں ایک سند کے درجے میں ہے اور اسے حدیث ہی کہا جاتا ہے اصل میں۔ تو اخبار اور آثار دو پر جمع ہو کر حدیث بنتی ہے، اخبار جس کو کہتے ہیں خبر، اسی اس کی جمع اخبار ہے، وہ ہے حضور کا قول یا فعل یا تقریر، اور اثر جسے جس کی جمع آثار ہے وہ صحابی کا قول یا فعل یا تقریر، اور ٹیکنیکلی حدیث کے لفظ میں یہ دونوں شامل ہیں، اس لیے کہ گمان غالب یہی ہوتا ہے کہ کچھ صحابی جو بات کرتے ہیں وہ یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے یا انہوں نے سنی ہے، یا یہ ہے کہ کسی اور صحابی سے سنی ہو، بہرحال اس کے بارے میں گمان غالب یہی ہے کہ وہ بھی ایک مستند چیز ہے اور وہ حدیث کے اندر ٹیکنیکلی وہ بھی شامل ہے۔ جو جس کو ہم خبر کہتے ہیں اس کو حدیث مرفوع کہتے ہیں، یعنی وہ جس کا جو کہ حضور کی ذات تک جس کے بارے میں سند پہنچا دی گئی ہے، اور اس کے لیے کیا لفظ ہے حدیث مرسل، ہاں جی نہیں مرسل ہے یا موقوف ہے، میں اس وقت میری اصطلاح جو ہے اس وقت بہرحال کہلاتی حدیث۔ چلیے حدیث موقوف ہے اصل میں، جب کوئی تابعی حضور کا نام لے کر یہ کہے تو وہ مرسل ہے، مثلا حسن بصری یہ کہیں کہ حضور نے یہ فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو مرسل کہتے ہیں، اس لیے کہ تابعی کو پہلے صحابی کا نام لینا چاہیے کہ میں نے صحابی سے فلاں سے سنا اور انہوں نے حضور سے سنا۔ اب جیسا ہوتا ہے ہماری گفتگو میں بعض اوقات جلدی ہوتی ہے بات کرنے میں، تو وہ تابعی بیان کر دیتے ہیں حضور نے یہ فرمایا، اور بیچ میں وہ سند جو ہے درمیان میں کڑی اس کا ذکر نہیں کرتے، جو ان صحابی کا ذکر نہیں کرتے جن سے انہوں نے سنی ہے، تو اس کو کہتے ہیں یہ حدیث مرسل ہے۔ عن الحسن مرسلن، حسن بصری سے بہت سی روایات اس طرح کی ہیں کہ جو مرسل روایت کہلاتی ہے، کہ جس میں انہوں نے ان صحابی کا نام نہیں لیا ہے کہ جن سے انہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول پہنچا ہے۔
تو یہ موقوف ہے، موقوفاً یعنی حضرت عمر کا کوئی قول ہے تو یہ موقوف کہلائے گا کہ آپ نے، حضرت عمر نے یہ بات فرمائی لیکن یہ وضاحت نہیں کی کہ حضور سے سنی ہے، تو اس لیے وہ اس کو موقوف کہتے ہیں. بہرحال اچھا ہوا اس کی وضاحت ہو گئی. فریضہ ثانی کے ضمن میں دعوت و تبلیغ کے لیے جان و مال کھپانے کی صورت میں یہ جہاد ہوتا ہے. فریضہ اول کی شکل میں نفس جہاد، شیطان لعین اور اس کی ذریت سلبی و معنوی سے جہاد، اور بگڑے ہوئے معاشرے کے غلط سوشل پریشرز کے خلاف جہاد. یہ تو لیول فرسٹ. سیکنڈ لیول پر دین کی دعوت و تبلیغ کے لیے جان و مال کھپانا، اور یہاں بھی مقابلہ ہے، اس لیے کہ اگر آپ کے نظریات ہیں تو کسی اور کے بھی نظریات ہیں. آپ اسلام پھیلانا چاہتے ہیں تو کوئی عیسائیت پھیلا رہا ہے، آپ اسلام کے نظریے کو چاہتے ہیں کہ پروموٹ ہو تو کوئی مارکسزم کو پھیلانا چاہتا ہے، اس کے لیے کوشش کر رہا ہے، تو مقابلہ تو ہوگا. لیکن یہ مقابلہ ہے نظریاتی تصادم، اس میں ابھی وہ فزیکل تصادم نہیں ہے، جسمانی تصادم نہیں ہے، وہ جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنے والا مرحلہ دعوت و تبلیغ میں نہیں آتا. لیکن جان کھپتی ہے، مال کھپتا ہے، وقت لگتا ہے، صلاحیت صرف ہوتی ہے، لہذا یہ بھی جہاد فی سبیل اللہ ہے. اور فریضہ ثالث کے ضمن میں سر دھڑ کی بازی لگانے اور جان ہتھیلی پر رکھ کر باطل کی قوتوں سے بالفعل اور بالید پنجہ آزمائی کی صورت میں ہوتا ہے یہ جہاد، جس کے لیے تن من دھن لگا دینے کا عزم، حتیٰ کہ جان دے دینے کی آرزو کا ہونا لازمی ہے. یہ حضور کی وہ حدیث ہے، جو شخص مرا اس حال میں، جو مسلمان کہ اس نے نہ کبھی جہاد کیا تھا بالفعل یعنی قتال، اور نہ اس کے دل میں اس کی آرزو تھی، تو فقد مات علی شعبۃ من النفاق، تو وہ ایک قسم کے نفاق پر مرا ہے. اس لیے یہ لفظ نوٹ کر لیجئے کہ حتیٰ کہ جان دے دینے کی آرزو کا ہونا لازمی ہے. گویا جہاد کی پہلی منزل مجاہدہ مع نفس اور آخری منزل قتال فی سبیل اللہ ہے. واضح رہے کہ اسی کا منفی پہلو ہجرت ہے، جہاد اور ہجرت ساتھ ساتھ آتے ہیں. جیسے میں نے کئی جگہ وضاحت کی کہ تبلیغ ہے پہنچانا، دعوت ہے کھینچ کے لے آنا، اطاعت ہے مثبت شے حکم ماننا، منفی اسی کا دوسرا پہلو جو ہے وہ تقویٰ ہے کہ اللہ کے احکام کو توڑنے سے بچنا. اسی طرح جہاد اور ہجرت بھی ساتھ ساتھ جڑے ہوئے ہیں. جہاد ہی کا منفی پہلو ہجرت ہے، یہ سمجھ رہے ہیں آپ اس کو؟ اس کے بھی تینوں لیول ہوں گے. چنانچہ پہلے لیول پر ہجرت کیا ہے؟ انتہ جو را ما کرے ہر ربک، کہ تم ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے. ہجرت ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ حضور سے پوچھا گیا افضل الہجرت، ای الہجرت افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے افضل ہجرت کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا انتہ جو را ما کرے ہر ربک، کہ تم چھوڑ دو ہر اس شے کو جو تمہارے رب کو پسند نہیں. تو ہجرت ہو گئی شروع. تو جیسے جہاد شروع ہو گیا پہلے لیول پر، ہجرت بھی شروع ہو گئی. اور آخری یہ کہ اقامت دین کی جد و جہد میں وقت آنے پر گھر بار، مال و منال اور اہل و عیال کو چھوڑ کر نکل جائے گا، یہ پھر وہ ہجرت ہوگی جس میں کہ جو ترک وطن، جس کو کہا گیا ہے ترک وطن سنت محبوب الہی صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر یہ ہجرت ہے، یہ ہجرت کی چوٹی ہو گئی. جیسے جہاد شروع ہوا، جہاد مع نفس سے گیا قتال تک، اسی طرح ہجرت شروع ہوئی ممنوعات کو چھوڑنے سے، حرام چیزوں کو ترک کرنے سے، جو رب کو پسند نہیں ہے ہر اس چیز کو ترک کر دینے سے ہجرت شروع ہو گئی. پہنچے گی کہاں تک؟ کہ گھر بار، اہل و عیال، مان و منال کو چھوڑ کر نکل جائے. ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہو کہ درمیانی ہجرت کیا ہے؟ یہ تو فرسٹ روف اور تھرڈ روف کی ہجرت تو آ گئی، درمیانی کیا ہے؟ دیکھیے، اگر نشأۃ ثانی آپ کے ذہن میں ہے تو ایک نوجوان اگر طے کرتا ہے کہ میں اپنا یہ پروفیشن تج کر اور صرف اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے اور اللہ کی کتاب کے پڑھنے پڑھانے کے لیے وقف کرتا ہوں، تو موجودہ حالات میں یہ سب سے بڑی ہجرت ہے. پروفیشن ہے، کوئی اعلیٰ کیریئر نظر آ رہا ہے، امکانات ہیں، دنیاوی عزت ہے، وجاہت ہے، دولت ہے، بہرحال وہ سب کو اتنی تو نہیں ملتی، لیکن یہ کہ آدمی جب اس کو مطلوب بناتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو آخر انسان ہی ہوتے ہیں جو چوٹیوں پر پہنچ جاتے ہیں. ان کے کوئی چار ہاتھ اور چار پاؤں تو نہیں ہوتے، دو ہاتھ دو پاؤں والے پہنچتے ہیں. لیکن یہ کہ
انسان کو لمحہ بلمحہ ہجرت کرنی پڑتی ہے. اب یہ میں اپنے بارے میں بھی ایک تحدیثاً لنعمہ ایک بات آپ سے عرض کر دوں کہ ایک جیومیٹری میں کانسیپٹ ہے آپ حضرات کے ذہن میں ہوگا کہ سرکل جو ہوتا ہے اس کے ہر پوائنٹ پر ٹینجنٹ اگر جائے تو اس کا رخ جو ہے بالکل وہ دوسری طرف ہوگا. ہر پوائنٹ پر ایک ٹینجنٹ ہے کہ جو کسی اور سمت میں لے جائے گا, رفتہ رفتہ یہ ڈائریکشن مڑتی ہے. میں نے ابھی جو یہ مقدمہ لکھا ہے حکمت قرآن کا جو پرچہ آپ کے پاس ہے, دعوت رجوع القرآن کا, تین چار جملے میں نے لکھے جس میں وہ راز کی بات بھی بتائی, ڈاکٹر اسلم صاحب والی بات آپ کو بتائی میں نے, جو میرا مزاج انہوں نے دیکھا تھا کہ اس کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کہی کہ اگر تم ادھر نہ آئے ہوتے تو وہاں ہوتے. اسی طریقے سے میں نے خود اپنا تجزیہ کیا ہے بارہا. میں نے وہاں لکھا ہے کہ یہ میں ہی جانتا ہوں کہ میرا رب مجھے کہاں کہاں سے بچا کر لایا ہے. سب سے پہلی ہجرت شعوری میں نے کی ہے کہ میرا معاملہ جو تھا میڈیکل پروفیشن میں وہ پیچھے والے لوگوں میں سے نہیں تھا, اور میں یقین کے ساتھ یہ جانتا تھا کیونکہ ہر طالب علمی کے زمانے میں اساتذہ میں سے کوئی نہ کوئی کسی کا آئیڈیل بن جایا کرتا ہے. میرے آئیڈیل ڈاکٹر امیر الدین تھے, سرجن ٹاپ کے, اور میں یہ جانتا تھا کہ میں بن سکتا ہوں امیر الدین, بلکہ شاید ان سے آگے نکل جاؤں, اس لیے کہ اناٹومی کے جو سرجری کے لیے اصل جڑ بنیاد ہے اس کے رگ و پے میں اتر گیا تھا میں, اتنی وہ میرے ذہن کے اندر مستعزر تھی اناٹومی. مجھے جب ہمارے ایک پروفیسر آئے ہیں, انہوں نے چارج لیا ہے وہ فرسٹ پروفیشنل سے بہت ہی قبل, ڈاکٹر توسی, انہوں نے جب میرا پرچہ دیکھا ہے تو مجھے ڈسٹنکشن دی اس کے اندر, اور پھر وہ ٹائیفائڈ مجھے ہو گیا تھا جماعت اسلامی کا الیکشن 1951 کا, اس میں بہت بھاگ دوڑ کی تھی تو میں پریکٹیکل کا امتحان نہیں دے سکا تھا, لیکن میرے پرچے سے اتنے متاثر تھے وہ کہ انہوں نے پیغام بھیجا تھا کہ اگر صرف ڈسیکشن ہال میں آ جاؤ, حاضری لگوا دو تو میں تمہیں ڈسٹنکشن دے دوں گا, 80% سے زیادہ مارکس دے دوں گا میں تمہیں, باقی کوئی امتحان نہیں ہوگا تمہارا, لیکن ایک لیگل جو ہے شرط وہ تو پوری ہو کہ آؤ تو صحیح امتحان میں, یہاں پہ حاضری تو لگے. لیکن ڈاکٹر الہی بخش مرحوم نے مجھے اس کی اجازت نہیں دی تھی. اس وقت ٹائیفائڈ بڑا ڈیڈلی مرض سمجھا جاتا تھا, کلورومائسٹین ابھی ایجاد ہوئی تھی, تو میں جانتا تھا کہ میں اگر اس اسٹریٹ لائن میں جاتا تو میں سرجن ہوتا. اس کے بعد آگے چلیے, جمعیت میں میں نے کام شروع کیا, کچھ صلاحیتیں تھی آخر بولنے کی لکھنے کی آرگنائزیشن کی. یہ جن لوگوں کو معلوم ہے, پنجاب میں جمعیت کو عوامی دور میں لانے والا واحد شخص میں ہوں. مجھ سے پہلے یہ چھوٹا سا ایک حلقہ تھا, اس کی کوئی عوامی حیثیت تھی نہیں. میں جب بنا ہوں لاہور کا ناظم اور پنجاب کا ناظم بیک وقت, تو ایک دم ایکسپلوژن ہوا ہے اس تنظیم پر. اس کے بعد میں نمایاں ہو گیا, جماعت اسلامی کے اندر بھی لوگوں کی نگاہیں مجھ پر اٹھیں, تقریریں میری پسند کی جاتی تھیں, درس قرآن کا میرا شہرا تھا, تحریر بھی کر لیتا تھا, عزم جو ہے اس کو ایڈٹ کر رہا تھا. لیکن میں نے خطرہ محسوس کیا کہ اگر اسی رخ پر میں بڑھ گیا تو میں ایک بہت ہی سستا قسم کا گھٹیا لیڈر بن جاؤں گا. میں نے کانشسلی پھر ڈائیورٹ کیا اپنے آپ کو, اگر یعنی اس جمعیت میں جو میرا اس وقت کا کردار تھا اگر وہی جاری رہتا تو میں ایک سیاسی لیڈر بن گیا. بلکہ یہ لطیفہ ہے کہ پہلی میری عوامی تقریر جب ہوئی ہے نومبر 1951 میں, مولانا اصلاحی کی زیر صدارت, جمعیت طلبہ کا سالانہ جلسہ تھا وائی ایم سی اے ہال میں, یہ فرسٹ پروفیشنل اب سیکنڈ ٹائم میں دے چکا تھا, وہ سپلیمنٹری کا امتحان دے چکا تھا, رزلٹ مجھے وہی اس میں وائی ایم سی اے ہال میں بتایا گیا ہے کہ تم کامیاب ہو گئے. اس وقت میری تقریر کی تھی جو اب بھی جمعیت کے بنیادی لٹریچر میں آج تک شامل ہے, ہماری دعوت اور ہمارا طریقہ کار, یہ تقریر میری اس وائی ایم سی اے ہال میں تھی نومبر 1951 میں, اصلاحی صاحب کی صدارت تھی اور گود میں ان کی وہ بچی بیٹھی ہوئی تھی جو اب جوان بیٹوں کی والدہ ہے مریم, جن کے پاس مولانا رہتے ہیں, تو وہ شاید 5 سال کی تھی, 4 سال کی تھی اس وقت. مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ میری اس پہلی تقریر پر مولانا اصلاحی کا تبصرہ یہ تھا کہ اصرار تو لیڈر بن گیا, یہ تو پہلی تقریر تھی. لیکن میں نے کانشسلی پھر اپنے آپ کو ڈائیورٹ کیا, دوبارہ ہجرت کی میں نے کہ اس رخ پر اگر میں چلا تو بس ایک لیڈر بن جاؤں گا سیاسی, جیسے ہوتے ہیں سستے قسم کے لوگ, نہ فکر کی گہرائی نہ شعور, بس شور اور ہنگامہ اور بس وہ چلت پھرت. اس سے میں, اصلاحی صاحب اس وقت امیر جماعت تھے, مولانا مودودی جیل میں تھے, میں جیسے ہی رزلٹ میرا آیا ہے فائنل ایم بی بی ایس کا ان کے پاس گیا کہ رزلٹ آ گیا میں اب فارغ ہوں,
اور آپ بتائیے کہ میں اب کیا کروں. تو ان کے الفاظ یہ تھے, ان کا اپنا ایک مزاج ہے کہ میں تمہیں یہاں جتنے بھی یہ ہمارے جماعت کے تھے اس وقت کئی یہ گشتی شفا خانے بھی تھے, ایک دو ڈسپنسریاں بھی تھیں, ان کے اوپر میں اوور آل انچارج بنا دیتا ہوں, تمہاری معاش کا یعنی تنخواہ وہاں سے ملتی رہے گی, باقی اپنی ساری امنگیں سیاست کے میدان میں پوری کرو. یہ گویا کہ میرے لیے اور زیادہ وہ, لیکن میں نے طے کیا میں لاہور رہوں گا ہی نہیں, اس راستے کو کانشسلی چھوڑا ہے میں نے. مجھے اب تک یاد ہے میں اپنی کتاب کے اوپر وہ بنایا کرتا تھا, کاپی کے اوپر کافی عرصے تک وہ کاپیاں میرے پاس محفوظ بھی رہی ہیں, جیسے چوسر کی سڑک ہوتی ہے, اس وقت میں یہاں کھڑا ہوں, ایک راستہ میرے لیے یہ, ایک راستہ یہ, ایک راستہ یہ, ایک راستہ یہ, کانشسلی پھر میں نے سلیکٹ کیا کہ نہیں مجھے اس راستے پہ نہیں جانا. اس کے بعد جماعت اسلامی کا معاملہ تھا, تو یہ کوئی آسان کام تو نہیں تھا اختلاف کرنا مولانا مودودی سے اس وقت جب کہ میری عمر 24 برس تھی. تو یہ ہجرتوں پر ہجرتیں کی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے, پھر نقل مکانی کی ہے. میں گیا ہوں ڈاکٹر عثمانی صاحب کے ساتھ اشتراک کے لیے کہ آپ کوئی کام آگے کرنا ہے تو کیسے کریں گے, ورنہ میڈیکل پریکٹس. توبہ کیجئے, جس شخص نے محنت کر کے کسی جگہ پر اپنی ایک حیثیت بنائی ہو, ایک کلائنٹیج بنا لی ہو, وہاں سے ڈاکٹر ہل جائے بنا. میں نے اٹھایا اپنا بستر طے کیا اور پہنچ. تو یہ ہجرتیں یوں نہ سمجھیے, تو قدم قدم پر ہجرت ہے, قدم قدم پر شہادت ہے. یہ جو صوفیہ کے ہاں شعر کہا جاتا ہے کہ کشتگانے خنجرے تسلیم را ہر زمان از غیب جانے دیگرست, اللہ کا جو حقیقی بندہ ہے وہ تو ہر وقت اپنی جان پیش کرتا اللہ کے حضور میں, اسے کوئی ایک شہادت نہیں, لاکھوں شہادتیں دنیا میں نصیب ہوتی ہیں. نہ معلوم اس وقت اپنے آپ کو اس نے ہلاک کر دیا ہے اللہ کی رضا کے لیے, پھر ایک نئی جان ملی ہے, پھر وہ ہلاک ہوگی. تو یہ تو در حقیقت ایک ہی دم شعلے کی طرح بھڑک کر بجھ جانا نہیں ہے, مسلسل جلنا. اور مسلسل جو ہے ہجرت اور جہاد, ہجرت اور جہاد, یہ تو کنٹینیوس پروسیس ہے. بندہ مومن کی زندگی کا کوئی لمحہ اس دونوں سے جو کہ ایک ہی عمل کے دو رخ ہیں, ان سے کبھی خالی ہو ہی نہیں سکتا. کشتگانے خنجرے تسلیم را ہر زمان غیب جانے دیگر است. چلیے, جہاد کی پہلی دو منزلوں کے لیے اصل آلہ و ہتھیار قرآن مجید ہے. اب یہ دیکھیے ایک ایک جملے کے اندر ہے میرا وہ جو قرآن فکر کا اتر اور نچوڑ ہے. پہلی دو منزلوں کے لیے آلہ قرآن, یعنی تزکیہ نفس بھی قرآن سے ہوگا, جہاد مان نفس بھی قرآن سے ہوگا. قرآن کو اندر اتارو گے تو نفس دھلے گا, صاف ہوگا, پاک ہوگا. یہی قرآن, یہی در حقیقت ہے شفاء لما فی الصدور. وننزل من القرآن ما ہوا شفاء ورحمۃ للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. اب یہ دوسری بات ہے کہ اس کی طرف سے توجہ ہٹا کر نہ معلوم کیا کیا چیزیں ایجاد ہوئی ہیں اور کیا کیا طریقے اس کے لیے اختیار کیے گئے ہیں. وہ ایک علیحدہ بحث ہے جو ہم کر چکے ہیں وہ قرآن اور جہاد والے مضمون میں. تو جہاد کی پہلی دو منزلوں کے لیے اصل آلہ و ہتھیار قرآن مجید ہے, یعنی جہاد بالقرآن. جاہدہم بہی جہاداً کبیرہ, دعوت و تبلیغ اور کفر اور شرک کا استیصال قرآن کے ذریعے سے ہو رہا تھا. اور بہترین شعر ہے علامہ اقبال کا کہ کشتن ابلیس کار مشکل است, زاں کے اوگم اندر اعماق دل است, خوشترا باشد کے مسلمانش کنی اور کشتہ شمشیر قرآن. یہ بھی اندر داخل ہو جاتا, اگر شیطان تمہارے نفس میں سرایت کر سکتا ہے تمہارے وجود میں خون کی طرح, تو قرآن بھی سرایت کرتا ہے. تو جیسے زہر ہو ویسا ہی تریاق ہو تو کام کرے گا نا. چنانچہ مجاہدہ مان نفس کا مؤثر ترین ذریعہ ہے قرآن کے ساتھ قیام اللیل یا تہجد, اور دعوت و تبلیغ کا پورا عمل بھی قرآن حکیم ہی کی اساس پر اور اسی کے ذریعے ہونا چاہیے. تیسری اور آخری منزل پر عہد حاضر میں جہاد بالید کی موضوع ترین صورت فواہش و منکرات کے خلاف پر امن مظاہرے ہیں, لیکن اس میں نوبت فقہائے کرام کی طے کردہ شرائط کے تحت قتال یعنی جہاد بالسیف تک بھی آ سکتی ہے. تیار رہنا چاہیے اس کے لیے. یعنی اس وقت کی جو قابل عمل شکل ہے وہ ہے منکرات اور فواہش کے خلاف اجتماعی مظاہرے, منظم ڈسپلن, اور بالید
چیلنج کے ساتھ کہ اب ہم یہ کام نہیں ہونے دیں گے. انف از انف. اب تک ہم خوش آمد کرتے رہے, اب تک ہم آپ سے درخواستیں کرتے رہے, خدا کے لیے بات آ جائیں, اب تک ہم نہیں انل منکر باللسان کرتے رہے, ناؤ انف از انف, اب نہیں ہونے دیں گے. پھر جان جائے چاہیے فہو المطلوب. لیکن یہ کہ اس میں وہ مرحلہ قتال کا بھی آ سکتا ہے, وہ کوئی حرام مطلق نہیں ہے, اس کی شرائط ہیں جو کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے معین کی ہیں کہ اتنی طاقت فراہم ہو چکی ہو کہ کامیابی یقینی ہو جائے, یعنی یہ کہ آپ کی اسسمنٹ میں یقینی ہو جائے. باقی ہوتا کیا ہے یہ تو اللہ جانتا ہے, لیکن آپ کی اپنی ججمنٹ تو ہو نا کہ یقینی ہے. اچھا, یہ پہلی چیز تھی, لوازم میں سے پہلی تھی جہاد فی سبیل اللہ کا دوام. تین میں نے بتایا کہ فرائض ہیں اساسی, خود اللہ کا بندہ بننا اور دوسروں کو اس کی دعوت دینا اور اللہ کے نظام کو قائم. تین لوازم ہیں, ایک جہاد, جہاد اور ہجرت کو سائیڈ بائی سائیڈ لے کر کہ وہ ایک ہی پروسیس کے دو رخ ہیں, اور ان کو تینوں لیولز کے اوپر ہم نے سمجھ لیا. دوسری چیز ہے لزوم اجتماعیت, جس کا تقاضا نمبر ایک فریضہ اول کے ضمن میں صرف صحبت صالح کونو مع صادقین سے بھی پورا ہو سکتا ہے. یعنی پہلا جہاد تو آپ کو کرنا ہے اپنے نفس سے, تو خود ہی کرنا ہے نا. صرف آپ کو تقویت حاصل ہو جائے گی اگر آپ نے صحبت اچھی رکھی ہے, نیک لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ اس اللہ کے بندے نے بھی اپنی اصلاح کر لی ہے, اس نے بھی یہ کام کر لیا ہے, تو آپ کے اندر بھی ہمت جو ہے وہ بڑھتی ہے اور آپ کے اندر بھی جذبہ جو ہے وہ پروان چڑھتا ہے. کونو مع الصادقین, یہ بھی کافی ہے پہلے لیول پر. کوئی جماعت, نظم, سم و طاعت لازمی نہیں ہے, اس کے لیے محض صحبت, صحبت صالح یہ بھی کفایت کرے گی. اسی طرح فریضہ ثانی دعوت و تبلیغ, اس کے ضمن میں بھی درسگاہوں, اداروں, انجمنوں اور سوسائٹیوں سے تقاضا اجتماعیت کا پورا ہو سکتا ہے. دارالاشاعت ہے, دارالتبلیغ ہے, دارالعلوم ہے. اب یہ سب کیا ہے, سوسائٹیاں بنے گی, انجمنیں بنے گی. دارالعلوم ہے تو کوئی انجمن ہے اس کا انتظام کرنے والی, تو اس سے یہ ہے کہ دعوت کو پھیلانا ہے, عام کرنا ہے, فکر کو پھیلانا ہے, فکر کی اشاعت ہے. اکیڈمی بھی تو ایک ادارہ ہی ہے نا, یہ در حقیقت اسی لیول کا ادارہ ہے کہ انجمن, خدام القرآن, اکیڈمی, قرآن کالج. ہم بھی تو اسی لیول پر, اس دوسرے مرحلے میں تو میں نے کہا ہے کہ درس گاہوں, اداروں, انجمنوں اور سوسائٹیوں سے یہ تقاضا پورا ہو سکتا ہے. اس کے لیے بھی جماعت ضروری نہیں. جماعت اس معنی میں سم و طاعت اور بہت منظم اور عمارت ہو اور عمارت کے ساتھ وہ تعلق سم و طاعت ہو لازم نہیں. یہ خالص عقلی یعنی بات, معقول بات, منطقی بات ہے. لیکن when you come to the third level, لیکن فریضہ ثالث کے ضمن میں سم و طاعت فی المعروف کے ٹھیٹھ اسلامی اور عسکری اصول پر مبنی جماعت کے بغیر پورا نہیں ہو سکتا, انیویٹیبل ہے. یہاں تو تصادم ہونا ہے بالفعل. وہ تصادم صحیح رہے اور نتیجہ خیز ہو, اس کے لیے ایک ایسی ڈسپلن جماعت ضروری ہے جس میں سم و طاعت کا اسلامی اصول, یعنی ایک ہی شے ہے جس کے لیے اسلامی اصطلاح ہے سم و طاعت, اور اس کے لیے ایک جو کامن اصطلاح ہے وہ ہے ملٹری ڈسپلن, آرمی ڈسپلن. دیئر از ناٹ ٹو ریزن وائی, دیئر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی. چیز تو ایک ہی ہے. دینی اصطلاح میں کہتے ہیں سم و طاعت, سنو اور اطاعت کرو, نو ریزننگ, لسن اینڈ اوبے. یہ سم و طاعت قرآن کی اصطلاح ہے. اذ قلتم سمعنا واطعنا فاتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا. اللہ کا اتباع کی تقوی اختیار کرو اللہ کا جتنا تمہارے حد امکان میں ہو, اور سنو اور اطاعت کرو. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. تو سم و طاعت, سم و طاعت, اور اسی کو عسکری نظام کہا جاتا ہے دنیا میں, اصول پر مبنی جماعت کے بغیر پورا نہیں ہو سکتا. اور یہی مراد ہے آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ مبارکہ سے کہ آمرکم بخمسن بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. یہ ساری اصطلاحات اب یہاں پر اپنے ٹھیک ٹھیک مقام پر, اپنی اپنی جگہ پر یہ فٹ ہو گئی. نمبر تین لازمی شے,
बैत। जो अब बैत क्या है, इसके भी पहले दो फराइज के जिम्न में बैत सुलूक और इरशाद की सूरत में किफायत करती है। हमारे यहां जो निजाम बैत इरशाद बना है, अगरचे उसके बारे में जो हजरात तसव्वुफ से कुछ कद रखते हैं और ज्यादातर अहले हदीस हजरात, अहले हदीस सब तसव्वुफ से बोध नहीं रखते, मौलाना दाऊद गजनवी और उनका खानदान, उनके वालिद, उनके दादा, ये बहुत बड़े सूफी थे ये लोग, लेकिन ज्यादातर अहले हदीस मिजाज में तसव्वुफ से बोध है। तो वो लोग जो है वो बैत को कहते हैं कि इस बैत इरशाद का कोई सबूत किताब सुन्नत में नहीं है। मुझे उनसे इख्तलाफ है, मैं ये कहता हूं दो बैतें हुजूर की के जो हिजरत से पहले हुई है, बैत अकबा उला, बैत अकबा सानिया, उनमें से पहली बैत जो है वो